بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنے قلمکار ساتھیوں اور بزرگ پینشنرز کی خدمت میں نواز محل کی طرف سے سلام قبول ہو۔ ناظرین گرامی، آج کے ویلاگ میں میں اپنے سرکاری ملازمین بھائیوں کے ساتھ 2022 کا پے اسکیل چارٹ جو ہے اتھنٹک اور مصدقہ وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس چارٹ کی یونیک بات یہ ہے کہ اس میں 2017 کی رننگ بیسک پے کے مطابق 15% ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس بھی نکال کر دیا گیا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ حکومت نے رننگ بیسک پے پر جو 2017 کے اسکیل ہے ان کے مطابق 15% ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس بھی اناؤنس کیا ہے، تو وہ بھی اس میں شامل کیا گیا ہے۔ یعنی اس چارٹ میں ایک تو پوائنٹ ٹو پوائنٹ آپ پے فکس کر سکیں گے، اور دوسرا جو ہے آپ اپنی 2017 کی رننگ بیسک پے پر 15% ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس جو ہے نا وہ بھی آپ کو نکلا ہوا ملے گا اس چارٹ میں، جس سے آپ کو اپنی تنخواہ کا اندازہ لگانے میں کوئی زیادہ مشکل پیش نہیں آئے گی کہ کتنی بڑھی ہے۔ اگر کسی دوست کو، کسی بھائی کو یہ چارٹ چاہیے ہو، ایکسل شیٹ میں یہ چارٹ دستیاب ہے، تو وہ ہماری ویب سائٹ www.employeescornerpk.com پر جا کر یہ چارٹ ڈاؤن لوڈ بھی بآسانی کر سکتا ہے۔ ایکسل شیٹ میں یہ چارٹ ہے جس میں آپ اپنی مرضی سے تبدیلی بھی کر سکتے ہیں، یعنی یہ ایڈیٹیبل میں نے فائل دی ہے، اس میں آپ کوئی اپنی مرضی کے مطابق کوئی چیز اس میں بڑھانا چاہیں یا اس میں ڈیلیٹ کرنا چاہیں تو وہ آپ بآسانی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کو چاہیے تو وہ ہماری ویب سائٹ پر جا کر اس چارٹ کو جو ہے نا پے چارٹ کو ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے۔ تو آئیے کمپیوٹر سکرین کی جانب بڑھتے ہیں اور 2022 کی پے اسکیل جو ہے اس کے چارٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین گرامی، یہ جو بیسک پے اسکیل جو ریوائز کیے گئے ہیں اس کا چارٹ دیا گیا ہے 2022 کا، ود 15% ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بیسک اسکیل پہلے دیے گئے ہیں 1 to 22 پورے 22 اسکیل، اور اس کے بعد جو ہے نا پے اسکیل کا یعنی 2017 ARA 2022، اور اس کے بعد سٹیجز یعنی جہاں سے اسکیل شروع ہوتا ہے انکریمنٹ اور کہاں پر ختم ہوتا ہے، اور اس کے بعد آگے 2017 میں یہ اسکیل جو تھے، اور اس کے نچلی لائن میں اٹیلک بولڈ کر کے میں نے ڈیفرینشیٹ کر دیا ہے، یہ 15% نکال کر دیا گیا ہے 2017 کی بیسک پے پر، یعنی ہر سٹیج پر علیحدہ یہ 15% ہوگا، اور اس کے نیچے 2022 کا جو ہے وہ اسکیل دیے گئے ہیں۔ یعنی فرض کیا کوئی گریڈ نمبر 4 میں ملازم ہے، ہم دیکھ لیتے ہیں، اور وہ 8ویں سٹیج پر ہے، 2017 میں اس کی 13,420 روپے پے تھی، اب اس کی جا کر فکس ہوگی 19,970 روپے پر، ٹھیک ہے، 13,420 جو ہے نا یہ فکس ہوگی 19,970 پہ، اور 2013 روپے اس کا بنے گا ایڈ ہاک ریلیف الاؤنس 13,420 روپے پر، 2013 روپے یہ میں نے نکال کر، ہر سٹیج کا علیحدہ علیحدہ نکلا ہوا ہے 15%۔ اور اگر کسی دوست کو یہ فائل درکار ہو، چاہیے ہو، تو وہ ویب سائٹ ہماری پر جا کر اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے، ایکسل شیٹ میں یہ فائل ہے۔ اسی طرح اگر آپ گریڈ نمبر 11 میں کوئی ملازم دیکھیں، اور فرض کیا وہ ہے جی اس کی بیسک پے ہے گریڈ 11 میں، چلو 15 دیکھ لیتے ہیں، کوئی بھی، ہم نے صرف چیک کرنا ہے کہ کتنا ہے، بس آپ کو سمجھانا مقصود ہے، ورنہ آپ خود کر سکتے ہیں۔ یہ گریڈ 15 میں ایک ملازم ہے، اس کی 41,390 روپے تنخواہ تھی 2017 میں بیسک پہ، رننگ بیسک، اور یہ جا کر فکس ہوگی، اس کو پوائنٹ ٹو پوائنٹ فکسیشن کہتے ہیں، یعنی اوپر والا اور اس کے نیچے بالکل وہی پے جو ہے نا، اس کو پوائنٹ ٹو پوائنٹ فکسیشن کہتے ہیں، پے فکسیشن۔ 41,390 جا کر فکس ہوگی 2022 کے اسکیل کے مطابق 61,540 روپے پر، ٹھیک ہے، اور 15% آپ نے نکالنا ہے 2017 کی رننگ بیسک پے پر، یہ نکلا ہوا ہے، یعنی 41,390 پر 15% نکالیں گے تو وہ 6,209 روپے بنے گا۔ اسی طرح آپ کسی بھی ملازم کی جو پے ہوگی رننگ بیسک پے 2017 کے مطابق، وہ دیکھ کر اس کے نیچے آپ اس کی 2022 کے پے کے مطابق پے بھی فکس کر سکتے ہیں، اور 15% بھی نکلا ہوا ہے اس میں، اور وہ بھی اس کو بتا سکتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، یہ ایک ویڈیو تھی جو
मैंने इसमें आपके साथ चार्ट शेयर किया, रिवाइज बेसिक पे स्केल्स चार्ट 2022 विद 15% एडहॉक रिलीफ अलाउंस। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, जिसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें।